उमेर उस्मानी के ऑफिशियल चैनल उस्मानी ऑफिशियल को सब्सक्राइब कीजिए। अल्लाह तबारक व तआला ने हमारे ऊपर रमज़ान मुबारक का महीना साया फगन किया और इसके अंदर हमारे ऊपर रमज़ान के रोज़े फ़र्ज़ फरमाए और उसके अलावा दीगर इबादत के कद्र को अल्लाह ताला ने बढ़ा दिया। आम दिनों में जो इबादत की कद्र होती है उसके बनिस्बत रमज़ान मुबारक के महीने में इबादत की कद्र बढ़ जाती है। रोज़े के मुतालिक अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मन सामा रमज़ान ईमानन व एहतिसाबन गुफ़िर लहू मा तक़द्दम मिन ज़ंबी, कि जिसने रमज़ान मुबारक के रोज़े रखे ईमान और एहतिसाब के साथ तो अल्लाह तबारक व तआला उसके पिछले तमाम गुनाह माफ़ कर देंगे। ईमान और एहतिसाब, ईमान तो ऐसी चीज़ है कि जिसके बगैर कोई अमल काबिल कबूल ही नहीं। अगर ईमान नहीं है और आदमी अमल कर रहा है तो अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ वो अमल काबिल कबूल नहीं है। इसलिए हर अमल के लिए पहली शर्त जो है वो ईमान है, तो ईमान हो तो होना ही चाहिए। दूसरी शर्त है एहतिसाब। एहतिसाब का मतलब होता है कि अल्लाह के रज़ा की तलाश, अल्लाह के खुशनुदी की तलाश। हम अपने अमल के ज़रिए अल्लाह तबारक व तआला की रज़ा की तलाश करें। हम रोज़े रख रहे हैं तो इस मकसद से कि अल्लाह राज़ी हो जाए, नमाज़ें पढ़ रहे हैं तो इस मकसद से कि अल्लाह राज़ी हो जाए। अगर ये मकसद है तो फिर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो वादा किया कि गुफ़िर लहू मा तक़द्दम मिन ज़ंबी, कि इस रमज़ान के रोज़े की वजह से पिछले तमाम गुनाह माफ़ कर देंगे। रोज़े का जो सवाब है वो एक अलग चीज़ है जिसके बारे में अल्लाह ताला ने फरमाया कि मेरे लिए रोज़ा है, मैं ही उसका बदला दूंगा। ये तो रोज़े का अजर एक अलग चीज़ है, लेकिन गुनाहों की माफ़ी ये एक अलग चीज़ है जो रोज़े के फ़वाइद में दाखिल है। दूसरी हदीस के अंदर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मन क़ाम रमज़ान ईमानन व एहतिसाबन गुफ़िर लहू मा तक़द्दम मिन ज़ंबी। अहादीस के अल्फाज, दोनों अहादीस के अल्फाज एक ही हैं, बस पहली हदीस के अंदर सामा है और दूसरी के अंदर कामा है। सामा का मतलब रोज़ा रखा और कामा का मतलब क़याम किया। तो रमज़ान के अंदर रोज़े रखने का सवाब तो यह है कि पिछले तमाम गुनाह माफ़ हो जाते हैं, और रमज़ान के रातों में क़याम करना, क़याम से मुराद नमाज़ें पढ़ना, तो क़याम करने के ऊपर भी वही अज्र है और इसका फ़ायदा भी वही है जो रमज़ान के रोज़े के मुतालिक है कि जिस तरीके से रोज़े से पिछले गुनाह माफ़ हो जाते हैं, इसी रमज़ान में क़याम करने से भी अल्लाह तबारक व तआला पिछले गुनाहों को माफ़ कर देते हैं। अब ये क़याम क्या चीज़ है? क़याम से आम मुराद तो यह है कि नमाज़ें पढ़ना। तो नमाज़ों के अंदर कुछ नमाज़ें हमारे ऊपर फ़र्ज़ हैं जिनको हर हाल में पढ़ना है, उनको छोड़ने पर सख्त से सख्त गुनाह है और उनको छोड़ना गुनाह कबीरा है। तो फ़राइज़ तो हम पूरे साल अदा करते हैं, रमज़ान में भी अदा करते हैं। तो अल्लाह तबारक व तआला ने जो इस रमज़ान की ख़ास फजीलत अता फरमाई उसमें यह है कि हम फ़राइज़ के साथ साथ नवाफिल का भी एहतमाम करें। और नवाफिल के अंदर तरावीह की नमाज जैसे है जो रमज़ान में ख़ास तौर से पढ़ी जाती है, पूरे साल ये तरावीह की नमाज नहीं पढ़ी जाती। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 दिनों तक तरावीह की नमाज पढ़ाई, लेकिन आपने महज इस वजह से छोड़ दिया कि कहीं ऐसा ना हो कि ये नमाज हमारी उम्मत पर फ़र्ज़ हो जाए। ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफ़क़त और मोहब्बत थी। बहुत सारे ऐसे मौक़े हैं कि आपने आमाल को मुसलसल नहीं किया या आपने उम्मत को मुसलसल करने की ताक़ीद नहीं फरमाई अपनी हयात मुबारका के अंदर कि कहीं ऐसा ना हो कि अल्लाह तबारक व तआला इस चीज़ को फ़र्ज़ फरमा दें। लेकिन बहरहाल सहाबे कराम रमज़ान मुबारक के अंदर क़याम करते थे बाज़ाब्ता। जिस तरीके से आज तरावीह का एहतमाम होता है वैसा एहतमाम तो नहीं होता था, लेकिन बहरहाल फ़र्दन लोग इसका एहतमाम किया करते थे और हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के ज़माने में बाज़ाब्ता इसका एहतमाम किया गया। और उसके बाद से आज तक पूरी दुनिया के अंदर मुसलमान जहाँ भी आबाद हैं, जिस खित्ते में आबाद हैं, इस नमाज का एहतमाम करते हैं जिसको तरावीह कहते हैं। तो इससे भी क़याम का मकसद हासिल हो सकता है। उसके अलावा तहज्जुद की नमाज हम पढ़ते हैं
تو رمضان کے مہینے کے اندر اگر تہجد کی نماز پڑھتے ہیں تو اس سے بھی قیام کا مقصد حاصل ہو جاتا ہے، اور قیام کا جو فائدہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے ذریعے ہمارے پچھلے گناہوں کو معاف کر دیتے ہیں، وہ معاف ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ دیگر نفلی عبادات کریں، فرائض کا اہتمام کریں، اس سے بھی قیام کا مقصد حاصل ہوتا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ پچھلے گناہوں کو معاف کر دیتے ہیں۔ لیکن ایک بات اس میں توجہ کرنے کی ضرورت ہے، وہ یہ کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ من قام رمضان ایمانا و احتسابا، کہ جو شخص رمضان کے مہینے میں قیام کرے، اور رمضان پورے مہینے کا نام ہے، پہلی تاریخ سے لے کر کے 29ویں تاریخ یا 30ویں تاریخ تک جتنے بھی ایام ہیں اور جتنی بھی راتیں آئیں گی، یہ تمام کے تمام رمضان کے اندر داخل ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ پورے رمضان جو شخص قیام کرے گا، رمضان کے تمام ایام میں جو قیام کرے گا، اس کے لیے یہ وعدہ ہے کہ اس کے پچھلے گناہ معاف ہو جائیں گے۔ بہت سارے لوگوں کی عادت ہے کہ رمضان مبارک کے اندر 10 دن کی تراویح پڑھ لی، 10 دن میں تراویح ختم کر لیا، اور یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارا ذمہ ہلکا ہو گیا اور ہمارے ذمے سے یہ چیز ساقط ہو گئی۔ ایسا نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، 10 دن نماز پڑھی تو 10 دن کا ثواب اس کو ملے گا، لیکن وہ جو وعدہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہ پچھلے تمام گناہ معاف ہو جائیں گے، وہ اسی وقت معاف ہو جائیں گے جبکہ پورے رمضان قیام کریں۔ تو پورے رمضان قیام کرنے کی صورت یہ ہے کہ آپ پورے سال تراویح پڑھیں، پورے مہینے تراویح پڑھیں، اور پورے مہینے تہجد کا اہتمام کریں، پورے مہینے فرائض اور نوافل کا اہتمام کریں، پورے مہینے راتوں کو قیام کریں، تب اللہ تبارک و تعالیٰ سے امید ہے کہ ہمارے پچھلے گناہوں کو معاف کر دیں گے۔ ورنہ محض 10 دن کے اندر نمازیں پڑھ لینا، جیسے پہلا عشرہ جب شروع ہوتا ہے تو مسلمانوں کے اندر ایک نیا جوش و خروش ہوتا ہے، اور ساری مسجدیں ایک دم کھچا کھچ بھری ہوتی ہیں، بعض مسجدوں میں تو جگہ نہیں ملتی، لیکن جیسے ہی پہلا عشرہ ختم ہوا مسجدیں پھر خالی ہو جاتی ہے۔ آج ہماری مسجدوں کا یہی حال ہے کہ آج رمضان 20 رمضان ہے، اور 20 رمضان کو آپ رات میں مسجد کے اندر یا دن میں مسجد کے اندر جا کر دیکھیں تو پہلے عشرے میں جو نمازیوں کی صورتحال تھی، پہلے عشرے میں جس طریقے سے مسجدیں بھری ہوئی تھی، آج مسجدیں خالی ہیں۔ تو کیا رمضان ختم ہو گیا؟ نہیں، رمضان ختم نہیں ہوا، اور نہ ہی اس کی فضیلتیں ختم ہوئی، نہ اس کی برکتیں ختم ہوئی۔ بس یہ ہے کہ تھوڑا سا ابال آیا تھا، اب وہ ابال ختم ہو گیا۔ نہیں، یہ چیز مسلسل ہونی چاہیے۔ رمضان کا مہینہ ایک طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں تیاری کے لیے دیا ہے کہ رمضان کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے وسائل پیدا کر دیتے ہیں کہ آدمی عبادات پر ذرا سا ارادہ کرے، ذرا سا آدمی کوشش کرے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو توفیق دے دیتے ہیں کہ وہ عبادت اچھی طرح سے کر سکے۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ شیاطین کو مکمل بند کر دیتے ہیں، اور نفس کو ختم کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے روزہ فرض کر دیا۔ یہ 2 چیزیں ہیں جو اعمال صالحہ کے اندر رکاوٹ بنتی ہیں، ایک تو نفس اور دوسرے شیطان۔ اللہ تعالیٰ نے شیطان کو بند کر دیا اور روزہ فرض فرما دیا، جس کے ذریعے سے نفس کمزور ہو جاتا ہے۔ تو یہ 2 رکاوٹیں ختم ہو گئی۔ انسان اگر ذرا سی کوشش کرے، ذرا سا ارادہ کرے، تو کوئی بھی کام نیک عمل وہ کرنا چاہے تو کر سکتا ہے۔ یہ رمضان کا مہینہ ہمیں ایک طرح سے پریکٹس کے لیے دیا گیا کہ پورے رمضان ہم روزے رکھیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کریں، ذکر و تلاوت کریں، نمازیں پڑھیں اور قیام کا اہتمام کریں، تاکہ یہ جب عادت بن جائے تو پھر رمضان مبارک کے بعد بھی ہماری عادت بنی رہے، اور پورے سال ہم اسی طریقے سے عبادتیں کرتے رہیں۔ اس لیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بہتر عمل وہ ہے جو تھوڑا ہو لیکن مسلسل ہو، یعنی کام ہمیشہ ہوتے رہنا چاہیے۔ اس لیے اس رمضان مبارک کے مہینے کو غنیمت جان کر کے جتنا زیادہ سے زیادہ عبادت کر سکتے ہوں وہ کرتے رہیں۔ یہ نہیں کہ 10 دن عبادت کر کے بیٹھ گئے اور ہمیں رمضان کے تمام فوائد حاصل ہو جائیں گے، ایسا نہیں ہے، بلکہ ہمیں پورے رمضان اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت میں صرف کرنا ہے، روزے بھی رکھنا ہے، صدقہ خیرات بھی کرنا ہے، ذکر و تلاوت بھی کرنی ہے، تراویح بھی پڑھنی ہے، قیام اللیل بھی کرنا ہے، تہجد کی نماز بھی پڑھنی ہے، اور فرائض اور نوافل کا اہتمام بھی کرنا ہے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔